أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تعالى الذي جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا دائما على خير وطاعة، وأن يجمعنا في الآخرة في مستقر رحمته، إنه سميع مجيب. بسم الله الرحمن الرحيم. شیخ نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا اور اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی کہ اللہ نے جس طرح ہمیں یہاں خیر پر جمع کیا ہے، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ آخرت میں بھی ہمیں جمع کریں. اننی سعید بوجودی فی ارض الہند العظیمہ لتحقیق اواصر المحبہ والاخاء والتسامح وإفشاء السلام والمرحمة للعالمين. شیخ نے اپنی خوش قسمتی کا اظہار کیا کہ ایمانی رشتوں کو ہم اہمیت دیتے ہوئے اور سلام کو عام کرتے ہوئے یہاں پر جمع ہیں. اقتداء بقول ربنا عز وجل لرسوله صلى الله عليه وسلم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. نبي صلى الله عليه وسلم في پیروی کرتے ہوئے، يعني الله کا فرمان جو نبی کے نام تھا کہ اللہ نے نبی صلى الله عليه وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. فالإسلام جاء بتحقيق العدل والحق والسلام والأمن والأمان لكل الخلق، للمسلمين ولغير المسلمين. اسلام کی نمایاں تعلیم یہ ہے کہ اسلام عدل اور سلامتی لے کر آیا ہے اور امن اور سلامتی کو عام کرنا چاہتا ہے. یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ ساری مخلوق کے لیے ہے. والدعوة الى الله تعالى تكون بالتي هي احسن وبالحكمة والموعظة الحسنة. اللہ کی جانب جب دعوت دی جائے گی عمدہ طریقے سے دی جائے گی، حکمت کے ساتھ دی جائے گی اور بہترین نصیحت کے ساتھ دی جائے گی. والله تعالى يقول لا اكراه في الدين. اللہ کا یہ فرمان ہے کہ دین قبول کروانے میں کسی کو مجبور نہیں کیا جائے گا. وان المشاكل التي تحدث من الناس هي بسبب بعدهم عن منهج كتاب الله تعالى وتعاليم رسولنا صلى الله عليه وسلم. جتنی بھی مشکلات کا ہم سامنا کرتے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم سلف صالحین کے منہج اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے دور ہیں. فَأَدْخَلَ بَعْضُ النَّاسِ فِي دِينِ اللَّهِ مَا لَيْسَ مِنْهِ. لوگوں نے اللہ کے دین میں ایسی چیزیں داخل کر دی جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں. وَانْحَرَفَ آخَرُونَ بِالدِّينِ عَنِ الْمِنْهَاجِ الصَّحِيحِ. اور بعض لوگ دین سے منحرف ہو گئے منہج سے منحرف ہونے کی وجہ سے. وَحَمَلَ آخَرُونَ أَفْكَارًا مُتَطَرِّفَةً لَيْسَتْ مِنْ دِينِ اللَّهِ. اور بہت سارے لوگ ایسے نظریات کو اختیار کرنے لگے جن کا اللہ کے دین سے کوئی تعلق نہیں. ومن فضل الله تعالى على بلاد الحرمين الشريفين على المملكة العربية السعودية التي تخدم الحرمين والحجاج والمعتمرين والزوار أنها جعلت كتاب الله عز وجل وسنة النبي صلى الله عليه وسلم هو دستور البلاد. اللہ کا فضل ہے حرمین شریفین پر، حرمین شریفین کے ملک پر جو حرمین کی بھی خدمت کرتا ہے، حجاج اور معتمرین کی بھی خدمت کرتا ہے، کہ حرمین شریفین کے ملک نے اللہ کی کتاب کو، نبی کی سنت کو اپنا اسوہ اور نمونہ بنایا. وجعلت من وظیفتها بیان هذا المنهج الوسط المعتدل لكل العالم. اور اس ملک نے اپنی ذمہ داریوں میں یہ بات بھی رکھ لی کہ اسلام کی تعلیم پیش کرنے میں وسطیت کا، اعتدال کا خیال رکھا جائے گا. وقد تعرضت المملكه كما تعرضت بلاد المسلمين للارهاب والايذاء من الاعداء. جس طرح سے دیگر مقامات پر شر و فساد جاری ہے
اسی طرح سے مملکے میں بھی کچھ دہشت گردی جاری ہے لكنها لن تغير من منهجها الوسط والمعتدل المعتمد على القرآن والسنة لكن مملكة كتاب السنة اور وسطیت کے منهج پر قائم ہے ومن فضل الله تعالى أن كثيرا من المسلمين يدركون هذه الحقيقة وقد تمسكوا بالمنهج الوسط المعتدل المعتمد على القرآن والسنة اللہ کا فضل ہے کہ بہت سارے لوگ اس حقیقت کو جانتے ہیں کہ سعودی عرب میں تمام لوگ وسطیت پر قائم ہیں اور یہ کتاب و سنت کی تعلیم ہے وَإِنَّنِي إِذْ أُعَبِّرُ عَنْ فَرَحِي وَغِبْطَتِي وَسُرُورِي وَأَنَا فِي جَمْعِيَةِ أَهْلِ الْحَدِيثِ الْمَرْكَزِيَّةِ فِي حَيْدَرْ عَبَاد اور میں بڑی فرحت اور مسرت محسوس کر رہا ہوں کہ میں اس مرکز میں ہوں جو جمعیت اہل حدیث کا مرکز ہے هذه الجمعية التي حرصت على اتباع منهج القرآن والسنة والسلف الصالح اس جمعیت کی خواہش رہتی ہے کہ کتاب و سنت اور سلف صالح کے منهج کو اختیار کرے إن مما ورد في كتاب الله عز وجل قول الله تعالى إنما المؤمنون إخوة میں یہاں پر اللہ کا کلام پیش کرنا چاہتا ہوں کہ تمام اہل ایمان ایک دوسرے کے بھائی ہیں وإن المملكة تسعى إلى ربط المسلمين وجمعهم عن طريق التآلف والمحبة والاجتماع والائتلاف سعودی حکومت کی یہ کوشش رہتی ہے کہ تمام اہل اسلام کو محبت کے نام پر جمع کرے ونبذ كل أسباب الفرقة والخلاف والنزاع والشقاق اور جو بھی مسلمانوں کی صفوں میں دراڑیں پیدا کرنے والی چیزیں ہیں اختلافات نزاعات کو دور کرے ختم کرے فنحن جميعا نحترم العلماء ونقدرهم ونحترم المذاهب الأربعة ونجعلهم جميعا ممن نتربى عنهم ونترحم عليهم ہم تمام اہل علم کا احترام کرتے ہیں اور چاروں مسالک کے علماء کا بھی ہم احترام کرتے ہیں اور سب کی تکریم کرتے ہیں كما أننا نرحب في المملكة بكل المسلمين من الحجاج والمعتمرين والزوار بدون التفرقة بين مذاهبهم وطوائفهم الإسلامية ہم اسی طرح سے سعودی عرب میں بھی تمام مسلمانوں کا خیر مقدم کرتے ہیں ان کے درمیان کسی بھی طرح سے تمیز کیے بغیر لقول الله عز وجل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اس کی وجہ اللہ کا یہ فرمان ہے کہ تم اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہو إن سبب فلاح الأمة وعزتها وانتصارها هو في اجتماعها وتآلفها على الكتاب والسنة اس امت کی کامیابی کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ کتاب و سنت پر متحد ہو جائیں اور ایک دوسرے سے محبت کرنے لگیں وإن أعداء الأمة يدركون مصدر قوتها اور اس امت کے دشمن جانتے ہیں کہ اس امت کے اندر قوت کہاں سے پیدا ہو سکتی ہے فَيُرِيدُونَ أَن يَقْطَعُوا الطَّرِيقَ بَيْنَنَا وَبَيْنَ كِتَابِ اللَّهِ تَعَالَى وَسُنَّةَ النَّبِي صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ تو ان کی یہ ناپاک سازش رہتی ہے کہ مسلمانوں کو اللہ کے کلام سے اور نبی کی سنت سے دور رکھیں عن طریق القدح في الصحابة الكرام وفي العلماء وفي الأئمة مختلف اہل علم کے بارے میں گستاخی کی جاتی ہے اور ان کی بے ادبی کی جاتی ہے لأننا لم نعرف القرآن والسنة إلا کہنا اور صحابہ کی بے حرمتی کرنا کیونکہ صحابہ کے ذریعے ہی ہمیں کلام اللہ کا علم ہوا فإذا حصل الشك فيهم والقدح فيهم فهذا يعني الشك في القرآن والسنة ويعني هدم الدين اعداء اسلام جب صحابہ کی بے حرمتی کریں گے ان کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کریں گے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ وہ اسلام کو منہدم کرنا چاہتے ہیں لیکن اللہ تعالی تکفل بحفظ دینه لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس دین کی حفاظت کا ذمہ لیا ويهيئ من العلماء ومن الحكام من يدافع عن الدين وعن السنة اور اللہ تبارک و تعالی ایسے اہل علم کو اور ایسے حاکموں کو فراہم کرتا ہے جو دین کی حفاظت کرتے ہیں اور دین کی جانب سے دفاع کرتے ہیں وَإِنَّ جَمْعِيَّةَ أَهْلِ الْحَدِيثِ الْمَرْكَزِيَّةِ قَدَّمَتْ خَدَمَاتٍ جَلِيلَةٍ فِي هَذَا الْجَانِبِ جمعیت اہل حدیث خاص طور پر مرکزی جمعیت اہل حدیث کی اس جانب بڑی خدمات ہیں
في الدفاع عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم وعن صحابته الكرام. سنة کی جانب سے دفاع کرنے میں اور صحابہ کی جانب سے دفاع کرنے میں. وقام العلماء ببيان الحق وتحليف الكتب للرد على المخالفين. اور اہل علم کے اقوال کے ذریعے مخالفین پر رد کرنے میں. وهذا مما نحمد الله تعالى عليه. اور یہ ساری ایسی نعمتیں ہیں جن پر ہمیں اللہ کی تعریف بیان کرنی چاہیے. وقد ادركت المملکه هذا الخطر العظيم على المسلمين. مملکے نے یہ خطرہ محسوس کیا کہ مسلمانوں کے درمیان جو اختلاف ہے اور صحابہ کی بے حرمتی کا خطرہ, مملکے نے اس خطرے کو محسوس کیا. فنهضت لبيان الحق والدفاع عن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. اور ارادہ کیا کہ سنت کی جانب سے دفاع کریں گے اور صحابہ کی جانب سے دفاع کریں گے. وجمع كلمة المسلمين على الحق والهدى. اور ہدایت اور حق پر مسلمانوں کی صفوں میں اتحاد پیدا کریں گے. وبيان وسطية الإسلام واعتداله. اور امت مسلمہ کی اسلام کی میانہ روی کو لوگوں کے سامنے آشکارا کریں گے. وأنه رحمة للعالمين. اور یہ دین تمام جہانوں کے لیے باعث رحمت ہے. وأن التطرف والإرهاب وأن الإسلام بريء من التطرف والإرهاب. اور ہمیں یہ بھی واضح کرنا چاہیے کہ اسلام انتہا پسندی اور دہشت گردی سے بیزار ہے. وشكلت التطرف. اور مختلف پیمانے پر یہ کوشش کی جاتی ہے کہ انتہا پسندی کا مقابلہ کیا جائے. وتعاونت مع كل الناس لأجل التسامح والإخاء ولأجل أن يعيش الناس في لأجل أن يعيش الناس لأجل أهدافهم دون مشاكل ودون حروب. اور ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ صبر کا معاملہ کرے, بھائی چاری کا معاملہ کرے, عفو درگزر کا معاملہ کرے اور ایک دوسرے کا احترام کرے. وحذرت من العصبية والطائفية. اور مملکے نے حزبیت اور عصبیت سے چوکنا کیا. او استخدام الدین لأجل الكراہیہ. اس بات سے بھی چوکنا کیا کہ دین کا استعمال نفرت اور کراہت پیدا کرنے کے لیے نہ کیا جائے. ایوہ الاخوة یجب علینا ان نقف صفا واحدا ضد كل من يحاول ان يفسد علينا ديننا او يشق صف امتنا. تمام بھائیوں سے میری یہ درخواست ہے کہ ہم تمام پر یہ بات لازم ہے, فرض ہے کہ ہم ایک صف بن کر رہیں, متحد بن کر رہیں ان تمام باطل قوتوں کے بالمقابل جو اسلام کے لیے اعلان جنگ کرتے ہیں. وان نزداد تمسكا بديننا الحق. ایسے حالات میں ہمیں اپنے دین سے زیادہ وابستہ ہو جانا چاہیے. عبر تحقیق التوحید للہ رب العالمین. اور دین سے وابستگی اللہ کی توحید کے ذریعے ممکن ہے. واتباع منہج السلف الصالح. اور سلف صالحین کے منہج کی پیروی کے ذریعے ممکن ہے. وتعظیم ائمة الاسلام والاخذ عن العلماء. مسلمانوں کے علماء کا احترام کرتے ہوئے اور اسی طرح سے علماء سے وابستہ رہتے ہوئے ہم اس میں جڑ سکتے ہیں. ونشر المرحمة بين المسلمين وبين غير المسلمين. مسلمانوں اور غیر مسلمین کے درمیان رحم و کرم کو عام کرنا چاہیے. فإن الله تعالى قد أرسل رسوله رحمة لكل العالمين. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا. أكرر لكم أيها الأحبة الكرام فرحي واغتباطي بالتواصل معكم وأبلغكم تحيات وسلام وتمنيات خادم الحرمين الشريفين لكم بالسعادة والهناء. اور میں دوبارہ اپنی خوشی کا اظہار کر رہا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ رابطے میں ہوں اور میں خادم حرمین شریفین کی جانب سے آپ کی خدمت میں سلام پیش کر رہا ہوں. كما أبلغكم تحيات وسلام العلماء في المملكة وفي الحرمين الشريفين وعامة الشعب. إخوانكم جميعا يتمنون لكم الخير والبركة.
اور میں مملکے سے تمام علماء کی جانب سے اور جو بھی بھائی شناسا ہیں ان کی جانب سے بھی آپ کی خدمت میں سلام پیش کر رہا ہوں وہ آپ کے لیے خیر خواہ ہیں خیر کی امید کرتے ہیں اشکر لأهل الهند عامة ولأهل حیدر آباد خاصة من المسؤولین ومن الحاضرین حسن استقبالهم وكرم ضيافتهم وحفاوتهم